सब के लिए और आप सब के लिए यहाँ खूबसूरत मौका है कलाम को सीखने का। हम बेटा जो मसीही हैं, हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत से मसाइल होते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि हम जो मसीही हैं हमारी ज़िंदगी में मसले नहीं होते। हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनके मसले होते हैं, कभी वो फीस का मसला आ गया, कभी एग्ज़ाम्स का मसला आ गया और कभी और चैलेंजेस आ गए। घरों में नौकरियों का मसला आ जाता है, शादियों में बहुत सारे रिश्तेदारों का मसाइल होते हैं, खाने पीने के मसाइल होते हैं। सो मसाइल का होना एक नेचुरल बात है। ज़िंदगी के साथ ही मसाइल को बीमारी आ जाती है, परेशानी आ जाती है। हम जो मसीही हैं, हम इन मसाइल से मुबर्रा नहीं हैं। ये नहीं है कि हम मसीही हैं और हमारे ऊपर कोई मसाइल नहीं आएंगे या हमारे ऊपर कोई चेक नहीं होगा या हमारा मसला नहीं होगा। सो मसाइल आते हैं और ये जो आज हवाला हमने पढ़ा है, ये उन तमाम मसीहियों के लिए आज मददगार साबित होगा कि हम जो मसीही हैं, हम दुनिया से अलग, हम अपने ईमान की बदौलत है। हमारा ईमान है जिसकी वजह से हम अलग हैं, वरना नेचुरली हम दुनिया के लोगों के जैसे हैं। यानी अगर दुनिया बीमार हो रही है तो मसीही भी बीमार हो रहे हैं। अगर दुनिया को नौकरियां नहीं मिल रही तो मसीहियों को भी नौकरियां नहीं मिल रही। अगर दुनिया के बच्चों का मसला है तो हमारे बच्चों का मसला है। अगर दुनिया की शादियों में परेशानियां हैं तो हमारी शादियों में भी परेशानियां हैं। हम हैं दुनिया में से ही, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के नाम से उसने हमें अलग करके यहाँ रख लिया है। अब हम जो अलग हैं वो कौन है और वो क्या है और वो कैसे लोग हैं? यहाँ बताया गया है कि एक मौजज़ा हुआ है काना गलील में, और अभी पढ़ा गया कि ये पहला मौजज़ा है यीशु मसीह का ज़मीनी ज़िंदगी में। यीशु मसीह का पहला मौजज़ा है। इसके बाद बड़े मौजज़ात हैं, लेकिन ये पहला मौजज़ा है। और आखिर में ये भी लिखा है, उसने पहला मौजज़ा दिखाकर अपना शाबाश, आपको बाइबल आती है, मेरे से ज़्यादा आपको। उसने पहला मौजज़ा दिखाकर अपना, जब भी मौजज़ा होता है यीशु मसीह को जलाल मिलता है। वो मेरी जिंदगी में हो या आपकी जिंदगी में हो, जब भी जहां भी मौजज़ा होगा, और मौजज़ा जो होता है वो हमेशा खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जलाल देता है। ये बात सीखने वाली है। अगर मेरे वसीले से या आपके वसीले से कोई मौजज़ा हो ही गया है, अगर मैंने दुआ की और किसी को शिफा हो गई, तो मैं आपके बताऊं, मैं कौन हूं किसी को शिफा देने वाला? मैं खुदा तो नहीं हूं ना। मैं कौन हूं किसी को शिफा देने वाला? मेरा खुदावंद यीशु मसीह है जो किसी को शिफा दे सकता है। और इसलिए शिफा का जलाल किसे मिलना चाहिए? यीशु मसीह को। मुझे नहीं जलाल मिलना। मैंने तो खुदा का कलाम इस्तेमाल किया है, खुदा ने काम किया है और मौजज़ा हो गया है। सो मौजज़े जो होते हैं वो हमारे जलाल के लिए नहीं होते, मौजज़े खुदा के जलाल के लिए होते हैं। जब भी आपकी जिंदगी में मौजज़ा हो या आपकी जिंदगी के वसीले से मौजज़ा हो, जलाल किसको? खुदावंद को मिलना चाहिए। अब ये मौजज़ा होता है मेरे लिए और आपके लिए। मौजज़ा होता है मेरे लिए और आपके लिए। लेकिन मौजज़ा जब होता है तो जिस इलाके में मौजज़ा हो, जिस फील्ड में मौजज़ा हो,
वो लोग जरूर परेशान होते हैं। अब देखिए ना, अगर कोई शख्स पानी पे चल रहा है तो हम तो कहेंगे जी यीशु मसीह क्योंकि खुदा है वो पानी पे चल सकता है, लेकिन फिजिक्स को मानने वाले ये बात नहीं मानेंगे। वो कहेंगे कि पानी पर चलना लॉ ऑफ ग्रेविटी के खिलाफ है। लॉ ऑफ ग्रेविटी समझते हैं? जमीन की जो कशिश शक्ल है, यानी जमीन चीजों को अपनी तरफ खींचती है। मैं और आप पानी पर नहीं चल सकते, हमारा खुदावंद चल सकता है क्योंकि वो खुदा है। लेकिन मैं और आप कहेंगे वो तो चल सकता है, लेकिन जो साइंटिस्ट है, जो फिजिक्स पढ़ता है, वो कहेगा ये नामुमकिन है, क्रिश्चियन झूठ बोलते हैं, ये नहीं हो सकता जब तक वो खुद नहीं देखेगा कि यीशु मसीह पानी पर चल रहा है। और फिर वो क्या कहेगा? वो कहेगा कि ये नामुमकिन है, इसका मतलब है वो मानेगा कि ये इंसान नहीं है, ये इंसान से कुछ ज्यादा है। वो मानेगा क्योंकि साइंटिस्ट जो है, मैं मान जाऊंगा कि वो खुदा है, साइंटिस्ट नहीं मानेगा। साइंटिस्ट कहेगा क्योंकि इंसान जमीन पानी पर चल नहीं सकता, लिहाजा ये इंसान नहीं है, इंसान से थोड़ा। फिर वो आगे रिसर्च करेगा कि कौन है जो पानी पर चल सकता है। अब गुनाह माफ नहीं कर सकता, मैं और आप गुनाह माफ नहीं कर सकते, लेकिन यीशु मसीह गुनाह माफ कर सकता है। और लोगों ने फौरन, जो उसके मुखालिफीन थे, उन्होंने फौरन माना, उनका यार ये कौन है, गुनाह तो सिर्फ खुदा माफ करता है। यानी उसको वो खुदा मान रहे हैं क्योंकि उसने करके दिखा दिया। सो यहां पर एक मौजज़ा हुआ है जिसे पानी को मैह बनाने का मौजज़ा कहा जाता है। मैं और आप मसीही लोग जो है, सादा लोग हैं, हम बाइबल मुकद्दस को मानते हैं। जो बाइबल कहती है वो ठीक कहती है, लेकिन साइंटिस्ट नहीं मानता। जो साइंसदान है, जो केमिस्ट्री को पढ़ता है, वो नहीं मानता, क्योंकि केमिस्ट्री वाला जो साइंटिस्ट है, जो केमिस्ट है, वो जानता है कि अगर पानी को मैह में तब्दील करना है तो कम से कम 18 महीने चाहिए। ये साइंटिस्ट की बात मैं करने लगा हूं। मैं और आप कहेंगे जी यीशु मसीह ने क्या दिया, पानी डालो और पानी निकालो और मौजज़ा हो गया। यही कहा है ना उसने, मटकों में पानी डालो और पानी निकालो और मेरे मजलिस के पास में, मेरे मजलिस कहता हूँ, आपने बताया क्यों नहीं, अच्छी में आपने रक्षा भी, ये तो हो गया मौजज़ा। लेकिन ये बाइबल में और आप नहीं पढ़ते, ये साइंटिस्ट भी पढ़ते हैं। साइंटिस्ट कहता है ये कैसे हो सकता है। अब साइंटिस्ट जो है वो इसको मौजज़ा नहीं कहता, वो कहता मैं इसको देखूंगा। अब वो कहता है कि अगर पानी को मैह में तब्दील करना है तो इसकी 10 स्टेजेस हैं, 10 दर्जे हैं। यानी आपने पानी लेना है, फिर उसको पता नहीं क्या का फर्मेंटेशन करनी है, और 10 दर्जे हैं, और इन 10 दर्जों में से गुजार कर 18 महीने लगेंगे। 18 महीने लगेंगे जो पानी को मैह में तब्दील करने का प्रोसेस है, जो असल प्रोसेस है। हमारे खुदा ने 18 सेकंड में, 18 सेकंड में बना दिया। 18 सेकंड में बना दिया। और उसने कहा आप जो केमिस्ट्री के मालिक हो, मैं बताना चाहता हूं कि आई एम द मास्टर ऑफ केमिस्ट्री। मैं केमिस्ट्री का मालिक हूं। आप कौन हो? आप बनाते रहो 18 महीनों में। मेरा मौजज़ा यही है, पानी डालो और पानी निकालो और वो मैं बन ठीक। सो यीशु से ऐसे कहा। अब देखिए लाजर मर गया है, लाजर मर गया है। बहनें कहती हैं अब क्या फायदा, अब तो उसको मरे हुए अब नहीं आना, उसने वापस नहीं आना। और कोई भी बायोलॉजिस्ट जो बायोलॉजी को पढ़ता है, जो बायोलॉजी इल्मुल हयातियात को पढ़ता है, उसके मुताबिक जब कोई मर जाता है वो दोबारा जिंदा नहीं होता, वो दोबारा जिंदा नहीं होता। और खुदावंद यीशु मसीह कहता है ये बायोलॉजी का मसला है, मेरा मसला नहीं है। I am the master of biology. लाजर कब्र से बाहर आ जा, और लाजर कब्र से बाहर आ जाता है। So बायोलॉजी का मसला होगा,
لیکن ہمارے ادھر خداوند یسوع مسیح کے نزدیک کوئی بایولوجی نہیں ہے. وہ کہتا ہے آئی ایم دا ماسٹر آف بایولوجی. وہ 5000 کو روٹی کھلا دیتا ہے 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے. میں حساب لگا رہا تھا کہ 5000 کو 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں اگر کریں تو 5000 5 روٹیاں کتنے کے آج کل 10 15 20 روپے کی روٹی ہو گئی ہے. 100 روپے کی روٹی ہو جائے گی, 400 روپے کی مچھلی ہو جائے گی. 1000 لگا لیں. اب 1000 روپے میں 5000 کو آپ روٹی کھلا رہے ہیں. دنیا کا کوئی بھی اکانومسٹ جو ماہر اقتصادیات ہے, یو ایس اے میں ہو, مشرق سے مغرب تک, دنیا کا کوئی بھی ماہر اقتصادیات اور معاشیات اس بجٹ میں کھانا نہیں کھلا سکتا. 5000 روپیہ بھی ہو تو کھانا نہیں کھلایا جا سکتا. میں بتا رہا تھا کہ اگر ہم 100 روپیہ لگائیں نا ایک بندے کا تو پھر بھی 5 لاکھ روپیہ چاہیے. یعنی اگر ہمیں کہیں کہ 100 روپیہ بندہ لگا دیتے ہیں اور 5000 کو کھانا کھلانا ہے تو میں کہوں گا کہ چلے میں کھلا دیتا ہوں, مجھے آپ 5 لاکھ روپے کا بجٹ دے دیں, میں دے دیتا ہوں. اب جتنے بھی اکانومسٹ ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے 5 روٹیاں 2 مچھلی 1000 روپے میں کھانا کھلا رہے ہیں. یسوع مسیح کہتا ہے یہ معاشیات کا مسئلہ آپ کا ہے. میں آئی ایم دا ماسٹر آف اکنامکس. میں ماسٹر آف اکنامکس. پھر لوگ تاریخ کہتے ہیں. کوئی کہتا ہے جی یسوع کا نام تاریخ میں نہیں ہے, کوئی کہتا ہے یہ وہ. اس نے کہا میری وجہ سے تو تاریخ ہے, میری وجہ سے تو تاریخ ہے. آپ کا جو کیلنڈر ہے دنیا کی تاریخ ہے, یا اے ڈی میں ہے یا بی سی میں ہے. آپ کو پتا ہے یہاں بی سی میں ہے بیفور کرائسٹ, یا اے ڈی میں اینو ڈومینی. ہم بعد از مسیح کی بات. یسوع مسیح تو بیچ میں کھڑا. اس نے کہا میں اول اور آخر و ابتدا اور. یہ تاریخ آپ کا مسئلہ ہے, میرا نہیں ہے. آئی ایم دا ماسٹر آف دا ہسٹری. اس نے کہا میں ہسٹری. اب یہ یسوع مسیح جو ہے یہ ماسٹر ہے. یسوع مسیح ماسٹر آف آل سائنسز ہے. تمام سائنسز کا وہ ماسٹر ہے. اور اس وجہ سے یہ سائنٹسٹ جو ہے یسوع مسیح کے آگے نہیں بول سکتے. یسوع مسیح کے آگے وہ کہتا ہے I am the master of all scientists and all sciences. وہ ماسٹر ہے اور اس کو اب سائنٹسٹ ماننا شروع ہو گئے ہیں. بہت سارے سائنٹسٹ کہتے ہیں یا تو پھر ثابت کرو کہ کیسے پتا ہے, یا پھر کرسچن ہو جاؤ. ثابت کرنا نا. ہم کہتے ہیں جی یسوع مسیح نے میں بنا دی ہے. اب وہ کہتے ہیں جی دنیا کیا رہی ہے بنی ہے, تاریخ کیا رہی ہے بنی ہے, اس وقت کی شادی میں ریکارڈ ہے کہ یہ بنی ہے, یہ بنی ہے. اب اس تاریخ کو آپ مٹا نہیں سکتے. بائبل جھوٹ بھی نہیں بولتی. بائبل نے اگر کسی نے غلط کام کیا ہے تو بائبل نے وہ بھی لکھ دیا ہے, اگر کسی نے ٹھیک کیا ہے تو بائبل نے وہ بھی لکھ دیا ہے. داؤد نے گناہ کیا تھا, بائبل نے چاہے وہ خدا کا چہیتا تھا, بائبل نے اس کو بھی معاف نہیں کیا. داؤد کے گناہ کو بائبل نے لکھا ہوا ہے. سو بائبل کسی کا لحاظ, اچھی باتیں بھی ہمارے بارے میں کہہ دیتی ہے اور بری باتیں بھی کہہ دیتی. اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ بائبل نہیں بدلی. اگر بدلی ہوتی تو ہم بری چیزیں نکال نہ دیتے, کیونکہ بائبل کی اتھینٹسٹی, بائبل جو ہے خدا کا کلام ہے, اس کو بدلنے کی کوئی ضرورت نہیں کر سکتا. نہ کوئی بدل سکتا ہے, نہ ہی کوئی ضرورت کر سکتا ہے. بائبل ہمارا یہ دعویٰ ہے بائبل بدلی نہیں ہے, یہ بدل دیتی ہے. آپ پڑھیں گے یہ بدل دے گی, تو ہم کہتے ہیں یہ بدلی نہیں ہے, پڑھ کے تو دیکھو یہ بدلی ہے یا تم بدل جاؤ گے. سو لہٰذا ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. بائبل مقدس خدا کا کلام ہے اور ہمارا ایمان ہے, اس لیے بائبل مقدس. اب آ جائیں معجزے کی طرف. خداوند یسوع مسیح نے معجزہ کیا ہے قانا گلیل میں. مقدسہ مریم جو خداوند یسوع مسیح کی ماں ہے, ان کی کسی عزیز کی قانا گلیل میں شادی ہے. وہاں پر یسوع مسیح کو, ماں مریم کو اور شاگردوں کو شادی میں دعوت ہے. اور کہانی یہ ہے کہ شادی میں دعوت ہے اور وہاں پر تھوڑا تھوڑا شور نکلنا شروع ہو گیا ہے کہ شادی میں مہمانوں کے پہلانے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے. وہ مے کم ہو گئی ہے, تھوڑی تھی مے کم ہو گئی ہے. اور اس کے بعد میں یہ اصول یہ تھا کہ اگر
खुदा न खास्ता मेहमान बुलाए हुए हैं और मेजबान के पास उसको एंटरटेन करने के लिए प्रॉपर सामान नहीं है, तो मेहमान की तौहीन है। और मेहमान के पास ये लीगल राइट होता था कि वो उसको सू कर दे और वो कोर्ट में चला जाए और उसको पकड़ के वो ले जाए, क्योंकि आपने अच्छे अच्छे मेहमानों को बुलाकर उनकी तौहीन की है कि आपने पानी नहीं पिलाया। आज हमारा लीगल मसला तो नहीं है, लेकिन बहुत सारे मेहमान जब नाराज होकर चले जाते हैं कि जो वसी कह सर कुछ ही नहीं किसी ने। सो उस वक्त कानूनी हैसियत थी इस काम की, उस वक्त ये कानूनी हैसियत थी कि अगर मेहमान आए हैं और उनको खाना नहीं मिला, पीना नहीं मिला, तो वो बाकायदा इन्वॉल्व हो जाते थे, पुलिस के लीगली शुरू कर देते थे। और ये जो रिश्तेदार हैं उन्होंने ये महसूस किया कि अब हमारे ऊपर ये वजन आ गया, अब क्या करें। अब मकद्दसा मरियम को ये पता है कि खुदावंद यीशु मसीह के पास ये ताकत है, क्योंकि जब उसको हैकल में लाया गया था तो लिखा कि वो सब बातों को दिल में रख कर गौर करती रही। अब उसको पता था कि शादी में मसला है। फिर एक और मसला था, मसला ये भी था कि अगर कोई मेहमान आया होगा ना किसी शादी में, तो वो मेहमान मेजबान के लिए तोहफा लेकर नहीं आया, तो मेजबान के पास भी कानूनी हक था कि आप मेरी शादी में आए हैं और आपने तौहीन की है, आप मेरे लिए कोई गिफ्ट लेकर नहीं आए। और यीशु मसीह के और उसके शागिर्दों के पास कोई तोहफा नहीं था। ये शरीयत थी, ये लॉ था, यहूदी शरीयत थी कि अगर आप मेहमान हैं तो आपके पास तोहफा होना चाहिए, अगर आप मेजबान हैं तो आपके पास खाने पीने की चीजें पूरी होनी चाहिए। अब ये यहाँ दोनों पार्टीज जो है किसी ना किसी जगह पे फंस गई हैं। अब एक के पास खाना पिलाना नहीं है, दूसरे के पास तोहफे नहीं है। अब ये मसला दोनों के पास आ गया है। अब यीशु मसीह जो है यहाँ पर इंटरवीन करते हैं और उसके बाद ये मौजज़ा हुआ है। अब मौजज़ा जो है, इससे पहले कि हम मौजज़े की तरफ जाएं, वहां मैं जो है थोड़ी तादाद में नहीं चाहिए। वहां लिखा हुआ है कि वहां हैकल में जो इबादत खाना था, ये हैकल की बात नहीं है, ये इबादत खाना था जैसे हम बैठे हुए हैं, और इबादत खाने के बाहर वो कुछ मटके पड़े थे मिट्टी के, उनमें 2-2 मन और 3-3 मन की गुंजाइश थी। अब अगर मिसाल के तौर पर 3 मन ले लें कि 2-2 3-3 मन, 3 मन का अगर एक मटका हो तो 6 मटके कितने मन के होंगे? 6 मटके 18 मन। शाबाश, 6 थे 18 फाड़ा आता मुझे भी। सो ये जो 18 मन मैं बनानी है, ये कोई एक मन नहीं है। 18 मन को आप 40 पे ضرب देके बहुत बड़ी, तकरीबन को 750 किलो के करीब बन जाएगी। 18 मन सुने, 18 मन मैं बनाने के लिए मैंने इसकी कैलकुलेशन निकाली है। अब 18 मन मैं बनाने के लिए आपको 72 मन अंगूर चाहिए, 72 मन अंगूर चाहिए। और उस खित्ते में कोई एक बाग ऐसा नहीं था जिसमें आपको 8 या 10 मन अंगूर मिल जाए, एक बाग भी ऐसा नहीं था। और 72 मन अंगूर कर देखने के लिए पहले तो आप 10, 12, 20 बाग ढूंढो जाके जहां से ये 72 मन अंगूर है। और अगर आपने ये 10, 12, 20 बाग ढूंढ ही लिए हैं, तो फिर जाके आप हर बाग में कोई 50-50 या 100 लोग भेजो, वो जाके अंगूरों को चुने, निकाले, और फिर वहां से बड़े बड़े जो रेड़े हैं, जो उनकी कैरेज है, वो इंतजाम करो, वो लेकर फिर वाइन प्रेस में कोलू में डालो, कोलू में डाल के उनको पिसो, और बाद में जब वो मैं बने तो ये सारा प्रोसेस करते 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 शायद 18 माह गुजर जाए। ये मैं बनाने के लिए, सारा प्रोसेस करने के लिए 18 महीने चाहिए थे, 18 मन मैं बनाने के लिए। अब ये आपको बताऊं, ये इंसान से तो मुमकिन नहीं, इंसान से मुमकिन नहीं है। अब हम देखते हैं इस पैसेज को का इनसाइट क्या है, इस पैसेज को हम देखते हैं। अब हम इसमें इसको एनालिसिस करने के लिए हम 5 आईज का मुताला करेंगे। आईज जो होता है, आई फॉर इंक पॉट, अंग्रेजी का लफ्ज है ABCDEFGHI।
اس میں 5 آئی ہیں جو بتائے گئے ہیں اس حوالے میں، اور وہ جو حوالہ ہے 5 آئیز کے ساتھ یہ سارا سیٹل ہو جائے گا ابھی 10 15 20 منٹ میں۔ پہلا آئی ہے آئی فار انویٹیشن، آئی فار انویٹیشن۔ انویٹیشن ہوتا ہے کسی کو دعوت دینا، اور یہاں بائبل میں لکھا ہے اور یسوع کو اور یسوع کی ماں اور شاگردوں کو شادی میں دعوت دی۔ میں نے شروع کیا تھا کہ مسئلے زندگی میں ہوتے ہیں اور مسیحی جو ہے یہ مسئلوں سے مبرہ نہیں ہے، مسئلے آئیں گے۔ اب مسئلہ وہاں آیا ہے جہاں یسوع مسیح کی ماں کی رشتہ داری ہے، لوگ ہیں ایماندار ہیں، مسئلہ آ گیا ہے، لیکن ہر مسئلے کا حل سب سے پہلا آئی ہے۔ ہر مسئلے کا حل، دنیا میں کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں ہے جہاں پر یسوع مسیح ہو اور وہ مسئلہ حل نہ ہو۔ تو یہ جو خاندان ہے جہاں پر شادی ہے، مسئلہ بعد میں آنا ہے، مسئلے سے پہلے ہی یسوع مسیح وہاں موجود ہے۔ ابھی مسئلہ آنا ہے مسئلے سے پہلے ہی، اور عقل مندی کیا ہے کہ اپنے ہر پروگرام میں یسوع مسیح کو دعوت دے دیں۔ چاہے آپ کے بچوں کا داخلہ ہے، چاہے آپ کے بچوں کی فیسیں ہیں، چاہے آپ کی بیٹیوں کی شادیاں ہیں یا بیٹوں کی شادیاں ہیں، چاہے کوئی منگنی ہے، چاہے کوئی پارٹی ہے، چاہے کوئی خوشی ہے، آپ دوسرے لوگوں کو بعد میں دیکھی جائیں گی، سب سے پہلی دعوت یسوع مسیح کو دے دیں۔ اور گارنٹی یہ ہے کہ جہاں پر یسوع مسیح ہوگا وہاں مسئلہ ہوگا، مسئلہ لیکن مسئلہ حل ہو جائے گا، مسئلہ ہوگا۔ دیکھیں یسوع مسیح کشتی میں سویا ہوا ہے، مسئلہ تو وہاں پر بھی آ گیا، طوفان آ گیا، طوفان آ گیا، شاگردوں کو وہاں طوفان آ گیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ خداوند ہم مر رہے ہیں، تو سویا ہوا ہے۔ اس نے اٹھا اور اس نے ہوا اور پانی کو، مسئلہ آیا لیکن یسوع مسیح نے مسئلہ دبایا، اس نے ہٹایا۔ لہذا مسئلہ آنا ایک نیچرل بات ہے، یہ نہ بولے کہ مسئلہ نہیں آئے گا، کہ ہم مسیحی ہمارے پر مسئلہ آئے گا، لیکن ہم مسیحیوں کو پتا ہے کہ ہمارا مسئلہ آئے گا۔ دیکھیں ایک اور معجزہ ہے جہاں پر ایک مسئلہ آ گیا، جو کشتی ڈوب رہی ہے اور یسوع مسیح پانی پر چل کر ان کو بچانے آ رہا ہے۔ یہ سنا آپ نے حوالہ کہ یسوع مسیح پانی پہ چل کر وہ ان کو بچانے آ رہا ہے، اور مسئلہ کیا تھا؟ پانی جو ہے اس نے زور مارا، اور پانی جو ہے کشتی کو ڈبو رہا تھا، ہوا تھا۔ مسئلہ تو ان کے لیے پانی تھا، کیونکہ پانی جو ہے اتنا زندہ ہل رہا تھا، اور جو ان کا مسئلہ تھا وہ ہمارے یسوع مسیح کے پاؤں کے نیچے تھا۔ جو ان کا مسئلہ تھا وہ یسوع مسیح اس مسئلے کے اوپر چل کے آ رہے ہیں۔ تو ہمیں کیا ضرورت ہے ڈرنے کی؟ لازر کی بہنوں نے کہا خداوند اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا، کیونکہ یسوع مسیح تھا نہیں اس لیے وہ مر گیا۔ اگر یسوع مسیح ہوتا تو لازر، اس نے کہا ہے، دونوں بہنوں نے کہا ہے کہ خداوند اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی۔ پہلی بات جو سیکھنے کی ہے بیٹا کہ یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں دعوت دے کے رکھیں۔ صبح اٹھتے ہی چرپائی سے نیچے نہ اتریں جب تک آپ یسوع کو دعوت نہ دے دیں۔ خداوند وہ مسئلہ آئے گا تو آئے پیا، کوئی بات نہیں ہے، کہے خداوند میری زندگی میں آ، خداوند آج میری زندگی میں آ، میرے خاندان کی زندگی میں آ۔ اور خدا نہ خواستہ اگر آج میرے خاندان کی زندگی میں کوئی مسئلہ آئے گا، یسوع ہوگا تو مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ تو پہلی بات جو اس موضوع سے ہم سیکھتے ہیں وہ ہے آئی فار انویٹیشن۔ خداوند یسوع مسیح کو دعوت دے کے رکھیں تاکہ آپ کا مسئلہ آئے بھی تو کم سے کم ہمارے پاس کوئی ہو جو ہمارے مسئلے کو حل کر دے۔ اور جس کا یسوع نہیں ہے اس کا لازر مر جائے گا، جس کے پاس یسوع نہیں ہے اس کا لازر مر جائے گا، جس کے پاس یسوع ہے اس کا لازر کبھی نہیں مرے گا۔ لہذا یسوع مسیح کو دعوت دینا کبھی نہ بھولیں، اپنی زندگی میں، اپنے خاندان میں، اپنی کلیسیا میں اور اپنے پروگرامز میں۔ یہاں شادی میں یسوع مسیح تھا،
اس لیے مسئلہ حل ہو گیا. پہلا بات ہے آئی فار انویٹیشن. دوسری آئی فار انٹرسیشن. آئی فار انٹرسیشن. انٹرسیشن ہوتا ہے کسی کے لیے دعا کرنا. یعنی اگر آپ میرے لیے دعا کرتے ہیں تو آپ انٹرسیسر ہیں. یعنی انٹرسیسر کے لیے دو چیزوں کا جاننا بڑا ضروری ہے. انٹرسیسر دیکھیں آپ کا مسئلہ ہے اور مجھے پتا کہ پادری صاحب نے حل کرنا ہے. اگر مجھے آپ کے مسئلے کا نہیں پتا اور یہ نہیں پتا کہ آپ کا مسئلہ حل کہاں ہونا ہے تو میں کامیاب انٹرسیسر نہیں. سو مقدسہ مریم وہاں موجود ہے. مقدسہ مریم جو ہے وہ بطور انٹرسیسر کام کرتی ہے. اس کو پتا ہے کہ مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پاس میں نہیں رہی. اس کو مسئلے کا پتا ہے اور اس کو یہ بھی پتا ہے کہ مسئلے کو لے کر مجھے جانا کہاں ہے اور وہ مسئلے کو لے کر خداوند یسوع مسیح کے پاس چلی گئی ہے. مقدسہ مریم نے اس مسئلے کو خود حل نہیں کیا اور نہ ہی وہ کر سکتی تھی. اگر وہ حل کر سکتی ہوتی یا کوئی اور حل کر سکتا ہوتا تو وہ مسئلہ یسوع مسیح کے پاس نہ آتا. سو مسئلہ وہاں پر ہی جانا تھا جہاں پر اس نے حل ہونا تھا. سو مقدسہ مریم کی یہ ایمانداری اور دیانتداری یہی رہی ہے کہ انہوں نے یہ جانا کہ مسئلہ ہے اور یہ بھی جانا کہ مسئلے کا حل کہاں ہے. سو وہ مسئلے کو لے کر یسوع مسیح کے پاس گئی ہے. انہوں نے کہا کہ ان کے پاس میں نہیں رہی. گو کہ یسوع مسیح نے کہا کہ ابھی نہیں, لیکن پھر بھی مقدسہ مریم نے انسسٹ کیا کہ نہیں. مقدسہ مریم نے ایک بات ضرور کہی نوکروں کو, وہاں جو خادم تھے. اس نے کہا جو کچھ یہ تم سے کہے وہ کرو. مسئلہ ہے, مسئلہ ہے, کیونکہ اگر آپ نے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی تو 18 من میں کہاں سے بناؤ گے, کہاں سے 72 من انگور لینے جاؤ گے, کہاں جا کے آپ وہ ٹانگے اور ریڑے لاؤ گے, کہاں جا کے کولو لاؤ گے, کہاں سے لیبر لاؤ گے. اس نے کہا آپ اپنی جو کچھ یہ تم سے کہے وہ کرو. اور یہاں سے ایک کرسچن ڈاکٹر نکلتی ہے, وہ یہ ہے کہ ہم اپنی مدد آپ کے تحت اپنے مسائل حل نہیں کر سکتے. ہمیں چاروں چار اپنے مسائل کو لے کر اپنے خداوند کے پاس آنا ہوگا. اور اگر ہمارے مسائل خداوند کے پاس آئیں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. مقدسہ مریم نے کہا کہ آپ نہ کچھ کرنا, اپنی محنت نہ کرنا, اپنی مدد آپ کے تحت اپنے مسائل کو حل نہ کرنا. آپ دیکھ کے کہیں گے کہ جی میرا فلانا چاچا ایم پی اے ہے, یا میرا فلاں آرمی میں ہے, یا میرا فلاں میجر ہے, فلاں یہ ہے وہ. ایسی نہیں ہے. اس نے کہا کہ اپنے مسئلے یہ نہ حل کرنا کہ میں فلاں پارٹی کا ہوں, میرے پاس یہ طاقت ہے, میرے پاس دولت ہے, میرے بھائی ہیں, بہنیں ہیں, ہم طاقت میں زیادہ. ایسا نہیں ہے. اس نے کہا کہ اپنے مسائل کو اپنی مدد آپ کے تحت حل نہ کرنا, بلکہ اپنے مسائل کو خداوند یسوع مسیح کے پاس لانا. جو کچھ یہ تم سے کہے وہ کرو. اب اس کو بھی تھوڑا دیکھ لیں کہ جو کچھ یہ تم سے کہے وہ کرو, یعنی اس کا کلام کی تابعداری کرو گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. اپنے کلام کی تابعداری نہ کرنا. اس نے کہا جو یہ کلام کرے وہ کام کرے گا. یعنی اس نے یہ مقدسہ مریم نے یہ نہیں کہا کہ جو میں کہوں وہ کرو, یہ بھی نہیں کہا. اس نے کہا جو خداوند یسوع مسیح کلام کرے گا, کیونکہ خداوند یسوع مسیح کہتا ہے تو مردہ زندہ ہوتا ہے, ورنہ میرے کہنے سے تو مردہ ہی نہیں زندہ ہوتا. میرے کہنے سے تو پتہ نہیں ہوتا, میرے کہنے سے کچھ نہیں ہونا. خداوند یسوع مسیح کہے گا تو مردہ زندہ ہوگا, ورنہ مردہ زندہ. وہ کہے گا پانی کو کہ میں بن جا تو پانی میں بن جائے گا. تو اس نے کہا کہ خداوند یسوع مسیح کی جو بات ہے اس کو مانو. اور ان خادموں نے جو یسوع مسیح نے کہا وہی مانا. اگر خادم یسوع مسیح کی کہی گئی بات نہ مانتے تو کبھی بھی یہ معجزہ نہ ہوتا. سو انٹرسیسر جو ہے یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ کلیسیا میں کوئی ایسے لوگ ہوں جن کو کلیسیا کے مسائل کا پتہ ہو
और वो मसाइल यीशु मसीह के पास लेकर जाएं, चाहे वो खादम के थ्रू जाएं, चाहे वो एल्डर के थ्रू जाएं, वो उस इंटरसेसर के पास चले जाएं, खुदा के पास जाने चाहिए मसाइल। और जब हमारा मसला खुदा के पास चला जाएगा तो मसला हल हो जाएगा। उसने कहा जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। अब इंटरसेसर हो गया, अब है इंस्ट्रक्शंस। आई फॉर इंस्ट्रक्शंस। इंस्ट्रक्शंस होती हैं हदायत जो खुदावंद यीशु मसीह ने दी। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा है कि वहां पर कुछ मटके पड़े हैं जिनमें 2-2, 3-3 मन की गुंजाइश है, और खुदावंद यीशु मसीह की हदायत दी उसने कि ये पानी से भर दो, और जब पानी से भर गए तो उन्होंने कहा पानी को निकाल लो। सो ये हदायत जारी की हैं। सो खुदावंद यीशु मसीह की हदायत पर अमल करने से भी हमारे मसाइल हल हो जाते हैं। सो पहला आई था आई फॉर इन्विटेशन, कि हम खुदावंद यीशु मसीह को अपनी ज़ाती जिंदगी में, खानदानी जिंदगी में और कलीसियाई जिंदगी में दावत देकर रखें ताकि हमारे मसले हल होते रहें। नंबर 2 है आई फॉर इंटरसेशन, यानी दुआ करते रहें। आप मसलों को खुदावंद के पास लाते रहें, फिर कभी भी मसले हमें दबा नहीं सकेंगे। नंबर 3 है आई फॉर इंस्ट्रक्शंस, यानी हदायत हासिल करना खुदा के कलाम की। नंबर 4 इंस्ट्रूमेंट्स। आई फॉर इंस्ट्रूमेंट्स। इंस्ट्रूमेंट्स कहते हैं कोई ऐसा आला जिसकी मदद से मुआवजा किया जाए। अब यहाँ पर 6 मटके पड़े हैं, ये आला बन गए हैं। ये मटके जो हैं पड़े हैं, और किसी ने कुम्हार ने ये मटके कभी बनाए होंगे। ना कुम्हार को पता था कि ये मटके कब खुदा के लिए इस्तेमाल होंगे, ना ही मटकों को पता था कि ये मटके कब खुदा के लिए, ये मिट्टी के मटके कब और कैसे खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल होंगे। ये तो हाथ पांव धोने के लिए रखे हुए थे वहां पर, क्योंकि यहूदियों की तहारत का दस्तूर ये था कि कोई भी इबादत खाने में नहीं आता था जब तक वो अपने हाथ और पांव साफ नहीं करता था, और वो फिर इबादत करता था। और ये जो मटके हैं ये तो रखे हुए थे तहारत के लिए, सफाई के लिए। अब ना ही उस मट्टी को अंदाजा था कि ये मट्टी खुदा के लिए इस्तेमाल हो सकती है, और ना ही कुम्हार को अंदाजा था कि जिस मट्टी को मैं मटका बना रहा हूँ वो कभी खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल हो सकता है। और अगर वहां पर मटके ना होते तो शायद मुआवजा करने में कोई मुश्किल आ जाती। नामुमकिन तो नहीं था, खुदा तो पानी को हुक्म देता तो पानी वहां इकट्ठा हो जाता, लेकिन इंस्ट्रूमेंट्स का होना जरूरी है। और मैं आपको बताऊं कि ये मटके कौन है? ये मिट्टी के मटके मैं और आप हैं। खुदा हमें इस्तेमाल करता है, खुदा हमें भी अंदाजा नहीं है कि खुदा हमें कब इस्तेमाल करते। हाँ, वो मिट्टी के मटके हैं जो खुदा के जलाल के लिए, मुआवजा करने के लिए इस्तेमाल हो जाते हैं। हम किसी के लिए दुआ करते हैं, मुआवजा हो जाता है, खुदा के नाम को जलाल मिलता है। हम कोई काम करते हैं तो खुदा के नाम को जलाल मिलता है। सो जैसे तहारत के वो मटके हैं, अब हम वो मिट्टी के मटके हैं जो खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। हमें इंस्ट्रूमेंट बनना है, हमें मटके बनना है, हमें ऐसा आला बनना है जिसको इस्तेमाल करके खुदा अपना मुआवजा कर ले और उसके नाम को जलाल मिल जाए, मटकी। और आखिरी जो आई है वो है आई फॉर इंस्पायरेशन। आई फॉर इंस्पायरेशन। इंस्पायरेशन होता है कि किसी चीज को देख के ईमान ले आता। कहता मैं बड़ा इंस्पायर हो गया। हम कहते हैं ना, कोई अच्छा काम करे ना, कहते हैं जी मैं आई फुली इंस्पायर्ड, तो मैं बड़ा इंस्पायर हो गया। इंस्पायर होने से मुराद होता है किसी चीज को हैरान कुन हालत तक देखकर हैरान हो जाना कि खुदावंद यीशु मसीह पानी पर चले गए, मैं इंस्पायर हो गया यार, ये इंसान से कुछ ज्यादा है। सो वहां जो लोग थे, बहुत सारे लोग थे जो वहां देख रहे थे। देखा है कि लोग ताज्जुब करके कहने लगे और बहुत सारे लोग ईमान ले आए। जब इंसान इंस्पायर हो जाता है तो इंसान ईमान ले आता है। क्योंकि अगर खुदावंद मेरे सामने किसी को कहता है बेटा उठ और अपनी चारपाई उठा और चल फिर, और वो मखलूक जो है वो चारपाई उठा के चल पड़ता है, तो इसका मतलब है
کہ چارپائی اٹھانے سے پہلے وہ اس قابل نہیں تھا کہ وہ چارپائی اٹھا سکے. جب خدا کا کلام نازل ہوا اور اس پر عمل کیا گیا تو اس نے چارپائی اٹھائی اور چل پڑا. اور جب میں نے دیکھا کہ اس کے تو گناہ معاف ہو گئے ہیں, تو جب گناہ معاف ہو گئے تو میں انسپائر ہو گیا اور میں نے کہا اگر اس کے گناہ معاف ہو سکتے ہیں تو خدا یسوع مسیح کے کلام سے میرے گناہ بھی معاف ہو سکتے ہیں. سو انسپائر ہو جاتے ہیں ہم اور ایمان لے آتے ہیں. اور یہاں پر بتایا گیا ہے کہ وہ انسپائر ہو گئے اور بتیرے ایمان لے آئے. اور یہ وہ پہلا معجزہ تھا جو خدا یسوع مسیح نے کانہ گلیل میں کیا, اور اس نے اپنے نام کو جلال دیا. مٹکوں کو جلال نہیں کیا, کسی اور کو جلال نہیں کیا, پانی بھرنے والوں کو جلال نہیں کیا, نکالنے والوں کو جلال نہیں کیا, میرے مجلس کو بھی جلال نہیں کیا. میرے مجلس نے ایک بات کی ہے, اس نے کہا یار لوگ تو اچھی مہک پہلے دیتے ہیں تو بری مہک پہلے دیتا اور اپنے اچھی مہک کیوں رکھ چھوڑی ہے, پہلے دینی تھی. یہ تو اس وقت دیتے بری جب چھک جاتے لوگ. انہوں نے کہا یہ آپ نے کیوں رکھ چھوڑی اچھی مہک. اور یہ جو اچھی مہک کے لیے جو یونانی زبان کا لفظ ہے نا وہ بڑا خوبصورت ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جو لفظ اس نے استعمال کیا ہے وہ بہت ٹیکنیکل ہے. یہ وہ مہک ہے جو 18 مہینوں میں نہیں 18 سالوں میں تیار ہوتی ہے. یسوع مسیح نے جو بنائی ہے, کیونکہ مہک جتنی پرانی ہوتی جائے اس کی کوالٹی بڑھتی جاتی ہے. اور یہ 18 یعنی خداوند یسوع مسیح نے وہ میرے مجلس کے پاس بھیجی گئی جو مہک ہے, اس نے کہا کہ یہ تو 18 سال کے بعد تیار ہوتی ہے یار, یہ آپ نے کیوں رکھی ہوئی ہے, آپ کیوں پہلے دوسری 2 نمبر سے پہلے پلا رہے ہیں, پہلے یہ پلاؤ. تو اس نے کہا کہ آپ نے کیوں رکھی ہوئی ہے, یعنی اس نے تصدیق کر دی ہے کہ جو یہ مہک بنی ہے یہ زمین پر نہیں, یہ کسی طریقے سے بنائی گئی ہے, یہ خدا کے کلام سے بنی ہے. لوگوں کو لکھا کہ وہ نہیں جانتا تھا, لیکن جنہوں نے پانی بھرا تھا وہ یہ بات جانتے تھے کہ ہم نے پانی ڈالا ہے اور پانی نکالا ہے اور معجزہ ہو گیا ہے. سو آج جو ہم بات سیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے ہم انویٹیشن دیں جیسس کو, انوائٹ جیسس, کہ خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی دیکھیں. جس زندگی میں یسوع مسیح نہیں ہے اس زندگی میں مسئلہ آئے گا تو مسئلہ ہمیں دبائے گا, لیکن جس زندگی میں یسوع مسیح ہے مسئلہ آئے گا لیکن مسئلہ ہمیں دبا نہیں پائے گا. سو یہ یسوع مسیح کو دعوت دے کے رکھیں. نمبر 2, اپنی کلیسیائی مسائل کو خداوند کے سامنے پیش کریں, خود بخود نہ کام کریں. انسٹرکشنز, ہم اپنی طاقت سے مسائل کو حل نہ کریں. نمبر 4, مٹکے, کہ ہم انسٹرومنٹ بن جائیں یسوع کے لیے معجزہ کرنے کا, کوئی آلہ بن جائے. اور 5ویں بات, ہم انسپائر بھی ہوں اور انسپائر کریں بھی. جب ہمارا یسوع مسیح کسی بھی جگہ پر ہوتا ہے تو خداوند یسوع مسیح نے وہ تحفہ دیا جس میں ان کی ضرورت پوری نہیں ہوئی بلکہ ان کو قانونی چارہ جوئی سے بھی بچایا. ٹھیک ہے. اور پھر ہم جو پنجابی کلچر سمجھتے ہیں, پنجابی کو ہم کہتے ہیں ناک رہ گئی ہے نا, روٹی ختم ہو جائے نا شادی میں تو مصیبت پڑ جاتی ہے, کہتے ہیں ہماری ناک کا مسئلہ ہے, یہ محاورہ ہے ہمارا. سو خدا کا شکر ہے کہ وہاں کوئی کسی کی عزت کا بھی مسئلہ, خدا جب مدد کرتا ہے وہ ہماری عزت کو بھی نہیں رلنے دیتا, وہ بحال کرتا ہے ہمیں. اور یسوع مسیح دیکھیں, یسوع مسیح تحفہ اندازے سے نہیں دیتا, یسوع مسیح بھی وہ تحفہ دیتا ہے جو ہماری آج کی ضرورت ہے. یسوع مسیح نے اپنے آپ کو بھی قانون سے نکالا اور یسوع مسیح نے ان کو بھی قانون سے نکالا. اور یسوع مسیح نے کہا ہمارے اوپر کوئی شریعت عمل نہیں کرتی, ہم سارے فضل کے نیچے ہیں, ہم سارے فضل کے نیچے ہیں. میں وہ تحفہ دوں گا جو تمہیں شریعت سے نکال دے گا. سو یسوع مسیح کو دعوت دینا. آئی فار انویٹیشن. نمبر 2, آئی فار انٹرسیشن. نمبر 3, آئی فار انسٹرکشنز. نمبر 4, آئی فار انسٹرومنٹس. اور نمبر 5, آئی فار انسپائریشن. یسوع مسیح کو دعوت دیں. مسئلے آئیں گے ضرور لیکن دبا نہیں سکتے. خداوند مجھے اور آپ کو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہنے اور اس کی تابعداری میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے.